السلام علیکم سامعین، 27 جمادی الاولی ہے، 1 جنوری ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات حافظ محمد انس کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ آپ بھی ہمارے نمبر 9627-9014 پر تلاوت یا نعت بھیج کر اس نیک کام میں حصہ لے سکتے ہیں۔ دھیان رہے کہ بچوں کی تلاوت نہیں ڈالی جاتی ہے، یہ تو وہ نوافل میں مشق کر رہے ہوں اور یا ان کے کم از کم ایک پاؤ پاری کی تلاوت ہو تاکہ اندازہ لگ سکے کہ صحیح مخارج کے ساتھ تلاوت ہوئی یا نہیں ہے۔ دوسرا عرض یہ ہے کہ جن صاحبان نے 4 روز پہلے تلاوت بھیجی تھی، اگر ان کی تلاوت اپلوڈ ہونے سے رہ گئی ہے تو برائے مہربانی وہ دوبارہ بھیج دیں۔ صدق الله۔